الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم وبارك لنا فيه وزدنا منه واجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة يا رب العالمين. ونستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. الدنيا والآخرة میں انسان ہلاک ہوا، رب سے ملاقات کرتے ہوئے ناکام ہوا. مطلب یہ ہے کہ فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. نہ تصدیق کی، نہ نماز پڑھی، نہ اعمال ہے، نہ عقیدہ ہے، بلکہ تکذیب ہے اور انحراف ہے. عقیدہ بھی خراب، عمل بھی گڑبڑ ہیں، اور ساتھ تکبر بھی ہے، جو خود بہت بڑی رکاوٹ ہے ہدایت کے آگے. تو یہ ہلاکتیں اس کے کیوں ہوئی؟ چار. تو یہ آیت اس کی وجہ بتا رہی ہے. ایحسب الانسان ان یترک سدا. بس سوچ ایک فنی خرابی کا شکار ہے. اللہ رب العالمین نے انسان کی سوچ کو بڑی عجیب چیز بنایا ہے. جب یہ کسی چیز کے متعلق بن جائے تو پھر جو ہے تو کام بھی ہو جاتا ہے، اور جب نہ بنے تو کام بھی نہیں ہوتا. مثبت بنے کام مثبت، نہ بنے منفی. تو ہلاکتوں کی یہ وجہ یہ آیت بتا رہی ہے. اس انسان کی ناکامی، نامرادی اور ہلاکت اس لیے ہے کہ اس کی غلط ذہن سازی کی گئی ہے، برین واشنگ اس کی غلط ہوئی ہے، اس کی سوچ اور اس کی فکر غلط بن گئی ہے. اور وہ یہ بن گئی ہے کہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے بیکار چھوڑ دیا جائے گا. کسی مقصد، کسی کام کے لیے پیدا ہوا نہیں ہے. کوئی حساب و کتاب، کوئی جزا سزا یہ نہیں ہوگی. ایحسب الانسان، کیا انسان یہ خیال کرتا ہے، ان یترک سدا، کہ اسے بے یار و مددگار، اسے بے مقصد، فالتو، بیکار چھوڑ دیا جائے گا. اس کی یہ سوچ ہی سے یہ گناہ کروا رہی ہے اور نیکیوں سے محروم کر رہی ہے. سوچ ہی نہیں بنی کہ میں کسی مقصد کے لیے پیدا ہوں. کیا انسان یہ گمان کرتا ہے، یہ خیال کرتا ہے چھوڑ دیا جائے گا؟ دوسرے مقام پر قرآن کی تعبیر یہ ہے، فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا، تم بیکار پیدا کیے گئے. تمہاری یہ سوچ، وہاں مخاطب کا صیغہ، یہاں غائب کا، انسان کی یہ سوچ، وہاں تمہاری یہ سوچ. اس کے دو معنی اس میں داخل ہیں، کہ یہ کہ انسان بیکار پیدا کیا گیا، یعنی کسی مقصد کے لیے نہیں، یا کوئی امر کوئی نہیں، کسی کام کا کرنا، کسی کا چھوڑنا، اسے مکلف بنایا گیا ہو، یہ سب کچھ نہیں ہے. انسان کا یہ سمجھتا ہے، اس لیے
کوئی کام نہیں کر رہا، کوئی اللہ کی بندگی نہیں ہو رہی، کسی گناہ سے نہیں بچا جا رہا، کہ سوچ یہ ہے کہ میں ایسے ہی پیدا کیا گیا ہوں. اور دوسرے اس میں معنی یہ داخل کہ انسان کو یہ غلط فہمی ہوئی ہے کہ ویسے صرف ایوں ہی چھوڑ دیا جائے گا، کوئی حساب و کتاب، کوئی جزا، کوئی حشر، کوئی قبر، کوئی آخرت، کوئی میزان، کوئی ترازو، کوئی نام اعمال، جنت جہنم کی گرمی، جنت میں اللہ کا دیدار وغیرہ وغیرہ. سمجھتا ہے کہ بس یہی دنیا اور ختم بس. اذا متنا وکنا ترابا ذلک رجع بعید. صدا، کوئی سزا، کوئی جزا نہ ہو. فنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون فلا تذکرون فاتوا بکتابکم وانتم صادقین. لاؤ کوئی دلیل اس پر کہ کچھ سزا جزا نہ ہوگی. بس سورہ قیامہ نے انسان کی غفلت کا بیان کیا، اور اس جملے نے بس اس کی وجہ بتا دی. اس کی بیماری یہ ہے کہ یہ خود کو اور خود کی زندگی کو کسی مقصد کے لیے نہیں سمجھتا. اسی طرح خود کے انجام سے غافل ہیں، اسے اس کی تیاری نہیں ہو. ما من خاف مقام ربی ونہى النفس عن الہوا، اس کی یہ سوچ نہیں رکھتا. رب کے سامنے کوئی حاضری ہے، کوئی پیشی ہے، کوئی حساب و کتاب، اس کی یہ سوچ نہیں. ایحسب الانسان ان یترک سدا. اگلی حد ذرا سنیے، یہ تو بہت بنیادی بات اللہ نے یہاں کی. اس کی بیماری بتائی ہے انسان کی. جب یہ سوچ بن گئی نا کہ میں کسی مقصد کے لیے پیدا نہ ہوا، یہ مقصد سوچ بن گئی اس کی، کوئی حکم، کوئی شریعت میرے لیے اتری نہیں ہے، کوئی عمل کی ضرورت نہیں ہے، تب انسان صحیح بگاڑ کو آ جاتا ہے اور بگڑ جاتا ہے. اور ساتھ اگر یہ سوچ بن جائے، یا بعض اوقات یہ بن جائے کہ جی آخرت نہیں ہے، کوئی حشر، کوئی کتاب صاحب کتاب نہیں ہے، پھر بگڑتا ہے. دراصل یہ جو دوسری سوچ ہم نے بیان کی نا کہ آخرت پر ایمان اس کا اتر گیا، کوئی سزا جزا نہیں ہے، جب یہ ایمان بن گیا تو خود یہ دوسرا بھی پھر معاملہ بننے لگتا ہے. پھر سمجھتا کہ میں کسی لیے پیدا بھی نہیں ہوا. اگر وہ بن گیا تو یہ دوسری سوچ خود اس کی ٹھیک ہو جائے گی. اب اس سوال کا دراصل جواب ہے جو اگلی آیت دے رہی ہے، لیکن بظاہر جواب لگتا نہیں ہے. الم یک نطفتم من منی یمنا. کیا یہ انسان نطفہ نہیں تھا؟ اس منی سے جو ٹپکائی جاتی ہے، ٹپکائی جانے والی منی کا ایک ٹکڑا نہیں تھا، اس کا ایک حصہ یہ نہیں تھا. یہ اوپر اس کے تکبر کو بیان کیا تھا مت تھا نا، یہ اس کا بھی جواب ہے کہ منی سے پیدا کیا گیا انسان سم مذہب الالی تمتع بھی کرتا ہے، تکبر بھی کرتا ہے، کیا ایسا زیب دیتی ہے یہ صفت منی جی یمنا. میں نے کہا کہ بظاہر یہ اتنی سمجھ نہیں آتی، لیکن یہ آیتیں دراصل بنیادی وجہ بتا رہی ہے، صحیح جواب دے رہی ہے کہ انسان تیری یہ سوچ آخر بن کیسے گئی ہے کہ میں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا نہیں گیا، جب کہ اللہ رب العالمین نے کتنے خرچے تجھ پر کیے ہیں، تیرا کتنا اہتمام کیا ہے، کتنے مراحل سے تجھے گزارا ہے، کتنا کچھ تیرے لیے پیدا کیا ہے، کتنے انبیاء تیرے لیے مبعوث کیے ہیں، کتنی کتابیں تیرے لیے اتری ہیں، کتنا تجھے مقام دیا ہے، اتنے لمبے پروسیس میں تجھے گزارا ہے، تو کوئی مقصد نہیں ہے ان خرچوں کا، ان معاملات کا، اس اہمیت کا، اس مقام کا، وہ تجھے فالتو چھوڑ دیا جائے گا. خود تو تیری حالت یہ ہے کہ جہاں تیرے دو ٹکے خرچ ہوں تو اس چیز کی پھر قدر کرتا ہے، اہمیت ہوتی ہے اس چیز کی، جس کام کے لیے ہلکی سی مشقت تجھے برداشت کرنی پڑے پھر بڑی قدردانی کرتا ہے. جی میں نے بڑے پسینے اس کے لیے نکالے ہیں، بڑی مارے کھائی ہیں، بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں اس کے لیے، پھر اہمیت ہوتی ہے تیرے دل میں. اور اللہ رب العالمین کی ہستی ہو کہ اتنا انسان کو پیدا کرے، ہزاروں سال پہلے تقدیر لکھے، پھر اس کی تخلیص انداز سے
تخلیق اور پیدائش ہو اور پیچھے کوئی مقصد نہ ہو، یہ طرح کا صدا ہو جائے، کیسی باتیں تو کرتا ہے؟ دیکھیں نا اسی طرح کی بات وہاں اس آیت کو لیں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کہ تیری یہ سوچ، تمہاری یہ سوچ کہ تم عبث پیدا کیے گئے ہیں اور ہمارے پاس تمہاری واپسی نہیں ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں فتعال اللہ الملک الحق، بلند ہے وہ اللہ رب العالمین جو ملک ہے، اور امام یہی اشارہ ہے کہ کیسے اللہ رب العالمین جو اتنی بلند ہستی ہے، اتنی شان رکھنے والی ہستی ہے، کیسے انسان کی تخلیق کرے اور بس فالتو کر دے. فتعال اللہ الملک، یہ مظاہر وہاں بھی ربط نہیں سمجھ آتا کہ اللہ نے فرمایا کہ تم کیا خیال کر بیٹھے ہو کہ ہم نے تمہیں عبث پیدا کی اور واپسی نہیں ہوگی. پھر اللہ فرماتے ہیں اللہ بہت بلند ہے، بظاہر کوئی میچنگ نہیں ہے یہاں، لیکن بہت گہری میچنگ ہے. اشارہ اس بات کی طرف کہ اللہ بہت بلند ہستی ہے، وہ کیسے فالتو کام کر سکتے ہیں، کیسے کوئی کسی کو عبث پیدا کر سکتے ہیں، کوئی چیز عبث پیدا کیا سکتے ہیں. وہ تو بچے ہوتے ہیں جو بس ٹائم ضائع کرنے کے لیے ملٹی کے گھر بنائیں گے، تو چار گھنٹے ضائع کر دیں گے، پھر لات مار کر کھیل ختم کر دیں گے. دنیا کے جو ہوشیار اور دانا لوگ ہوں وہ کبھی بھی فالتو کام نہیں کرتے، تو کیسے وہ اللہ فالتو کام کرے جو الملک الحق ہے، لا الہ الا هو رب العرش الکریم ہو اور ایسے بچگانہ کام کرے، کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں بھی فرمایا کہ دیکھو کہ اللہ رب العالمین نے کتنے خرچے تم پر کیے ہیں، کس انداز سے تمہیں پیدا کی ہے. الم یک نطفۃ من منی یمنا، شروع اس منی اور اس قطرے کی اللہ رب العالمین نے تربیت شروع کی، وہ قطرہ اور وہ مادہ جس سے خود انسان نفرت کرتا ہے. انسان تو کیا، وہ اس کے والدین نفرت کرتے ہیں جس سے اس کی پیدائش ہے، اور وہ آپس میں کیا، وہ انسان خود اپنے ہی اس مادے سے نفرت کرتا ہے. اس سبحان اور پاک ہستی نے اس چیز کی جس سے خود انسان کو نفرت ہے، اس کی تربیت کر کے اس انسان کو پیدا کیا. منی یمنا، ٹپکنے والی یعنی بے قرار سی چیز سے اللہ نے، کیا حیثیت ہے انسان کی، ٹپکائی جانے والی منی، اس میں اس کیفیت کی طرف بھی اشارہ ہے. کیسے اس، وہ بھی پھر اللہ کی عظیم نعمت ہے نا. اب انسان ان اللہ علیہ صحیح من الحق، انسان سے اس کے علاوہ بھی مادوں کا اخراج ہوتا ہے، لیکن جس انداز سے اس کا اخراج ہے اس میں رب العالمین کی حکمتیں ہیں، تاکہ وہ اپنے رحم کو پہنچے، اور پھر اس کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا آلات جمع کیے ہیں، کس انداز سے اس کی بناوٹ ہے. بعض اوقات اگر اللہ کی مرضی نہیں ہے، اگر اللہ نے معمولی کمی رکھی ہے، دنیا کے سارے ڈاکٹر مل ملا کے اس کمی کو نہیں پورا کر سکتا. اور یہاں اس کی حقارت کی طرف بھی اشارہ ہے کہ ایک گرنے والی چیز، ایک گرائی جانے والی چیز، پھینکی جانے والی چیز ہے تیری پیدائش. علم یک، اور تکبر کرتا پھر رہا، اللہ کی بات نہیں مانتا. علم یک نطفۃ من منی یمنا، کیا وہ نطفے سے ٹپکائے جانے والی منی اور اس مادے سے انسان، یعنی کیا اس کی حالت وہ نہ تھی؟ پھر اللہ نے علقہ بنایا اسے، فخلق فسوا، اور پیدا کیا اور پھر اسے سیدھا کر دیا. انشاءاللہ پھر اس پر میرے خیال سے پھر یہ بات مناسب رہے گی. بہرحال آج کا درس یہ کہ انسان ہلاک اس لیے ہوا کہ اس کی ذہن سازی غلط ہوئی ہے، اس کی سوچ غلطی کھا گئی ہے کہ میں بس فالتو پیدا کیا گیا ہوں، کوئی میری ڈیوٹی، کوئی میرا فریضہ اور کوئی میرا کام نہیں ہے، کوئی اللہ کا حکم میری طرف متوجہ نہیں ہے، کوئی چیز مجھ پر واجب نہیں ہے، کوئی حرام نہیں ہے، کوئی پابندی، کوئی قید اور قیود مجھ پر نہیں ہے، بس میں مادر پدر آزاد ہوں، مادر پدر آزاد ہوں، اس کی سوچ یہ بن گئی، یہ اس کی غلطی ہے. اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ مروں گا اور بات ختم ہو جائے گی، کوئی سزا، کوئی جزا، کوئی بدلہ، کوئی نعمت، کوئی نقمت، کوئی عذاب، کچھ نہ ہو. احسب الانسان ان یترک سدا، دیکھ یہاں بھی یہی بات کہ آخرت کے ایمان نہ لانے نے اس انسان کو تباہ کیا ہے، اور خود کو عبث اور بیکار اور عبادت کے لیے نہ پیدا کیا جانا، اس کی یہ سوچ ہے، اس سوچ نے اسے ہلاک کیا.
اب اس کا ہلکا سا جواب یہ اگلی آیتیں دے رہی ہیں کہ یاد تو کیجئے کہ کیا تھا، کیا بنایا، کس نے بنایا، کس انداز سے بڑھایا. اب اتنا کچھ کر کے کیا اللہ تعالیٰ بس کام کریں گے؟ کوئی مقصد نہیں ہوگا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خود تو جہاں دو ٹکے خرچ کرے اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. اگر کیڑے کے امرود پیسوں سے خرید کر لایا تو گرانے کا دل نہیں کرتا تیرا. یعنی جہاں تجھے تھوڑی سی مشقت برداشت کرنی پڑ جائے، تھوڑا اہتمام دے کر کسی کام کو کرے، پھر اس کی خاص اہمیت ہوتی ہے. اللہ رب العالمین انسان کو پیدا کرے، اس کے لیے تقدیر لکھے، پھر نطفے سے اس کی ابتدا کرے، پھر اس کی تربیت ہو، آگے بڑھے، شکم مادر میں جائے، وہاں پھر تربیت شروع ہوتی رہے اس انسان کی، حتیٰ کہ تخلیق کے وقت ثم السبیل یسر ہو جائے، اور پھر اس کو جو بچپن ملے، رحم ملے والدین کا، عزیزوں کا، پھر اسے جوانی دے دی جائے، اور پھر یہ کوئی اللہ کی اس پر ذمہ داری نہ ہو، اور یہ آنکھیں نکالیں اور بازو اوپر کریں اور کہیں جی بس جوانی اور مستانی بس ہوتی ہے، ایسی ہیں جوان نوجوانی کی عمر، کیوں اللہ کی بندگی کروں، کیوں اس کی مانوں؟ تو اس سے بڑا بدماش اور بدبخت کون ہوگا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین انسان کو پیدا کریں، اتنا کچھ کریں، ایک مقام پر لا کھڑا کر دیں، اور پھر اس کو چھوڑ دیں کہ جی کر جو تیری مرضی ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سوچ نہیں مانتی، عقل نہیں تسلیم کرتی اسے. علم ابن فتح میں منی یمنا، پھر آگے اسی طرح بات چلے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. احسب الانسان اولا لك فاولا، ہلاکت تیرے لیے اور پھر ہلاکت، پھر ہلاکت اور پھر ہلاکت. کیوں؟ ایحسب الانسان، کیا انسان یہ گمان کرتا ہے، اس کی سوچ ہے، اس کا خیال ہے، این طرح کا صدا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے گا بیکار، بلا امر ولا نہی، اسی طرح بلا جزاء ولا عقاب، این طرح کا صدا. علم یکن فتم من منی یمنا، کیا یہ نطفہ نہ تھا منی سے، اس منی کے یمنا جو ٹپکائی گرائی جاتی تھی، یہ حیثیت اس کی. اور اس کے بعد ثم کان علقتا فخلق فسوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.